آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, علماء سے روبرو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. اس مجلس میں ہم آپ کے سامنے مختلف عقائد کے تعلق سے پیدا ہونے والے شکوک شبہات کا ازالہ کرتے ہیں. آج ہم فضلت شیخ عمران سلفی حفظہ اللہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. شیخ, ہم آپ سے اس بات کے التماس کرتے ہیں کہ ایک مسلمان کی جان, اس کا مال, اس کی عزت کی حرمت کے تعلق سے ہمارا کیا عقیدہ ہونا چاہیے؟ جزاکم اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر. آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. اہل سنت والجماعت کے نزدیک ایک مسلمان کے جان, اس کے مال اور اس کے عزت کی قدر و قیمت وہی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے. مثال کے طور پر صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کل المسلم علی المسلم, کہ ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حرام ہے اس کا مال, اس کی عزت اور اس کا خون. یعنی ناحق ظلم و زیادتی کے ذریعہ نہ وہ اس کے مال کو چھین سکتا ہے, نہ اس کا خون بہا سکتا ہے دوسرا مسلمان, اور نہ ہی اس کی عزت کے تعلق سے نازیبا کلمات ادا کر سکتا ہے اپنی زبان سے. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع سے, جیسا کہ امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے اپنے اپنے صحیح میں یہ روایت نقل کی ہے, تمام صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی موجودگی میں ان سے سوال کیا کہ یہ مہینہ کون سا ہے, یہ شہر کون سا ہے اور یہ دن کون سا ہے. صحابہ نے کہا کہ یہ مہینہ حرمت والا مہینہ ہے, یہ شہر حرمت والا شہر ہے اور آج کا دن یوم النحر ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جیسے یہ شہر, یہ مہینہ اور آج کا دن حرمت والا ہے, ویسے ہی دوسرے مسلمان کا خون, اس کا مال اور اس کی عزت دوسرے مسلمانوں کے لیے باعزت اور حرمت والی چیز ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے کہ کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کے خون کو بہائے, اس کے مال کو ہڑپ کرے یا اس کی عزت پر ڈاکہ ڈالے ناحق. اچھا, ایک مسئلہ یہ ہے شیخنا, یہ سوال ذہن میں آ سکتا ہے کہ صحیح حدیث کے الفاظ ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے کہ مسلمان کا خون صرف تین وجہوں سے جائز ہوتا ہے. ایک, السیب الزانی, شادی شدہ اگر زنا کرے تو اس کا خون حلال ہے. ایسے ہی النفس بالنفس, کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو اس کے بدلے اسے قتل کیا جائے گا. اور ایسے ہی ایک مسئلہ ہے کہ کوئی آدمی اگر دین سے مرتد ہو جائے, اپنے دین اسلام سے پھر جائے تو اسے قتل کیا جائے گا. اللہ اکبر. تو بعض لوگ اس کو سامنے رکھ کر کے دلیل بنا لیتے ہیں کہ کسی کی بھی جان لے لو اور کسی کے بھی مال کو ہڑپ کر لو اور کسی کا بھی خون بہا دو. میرا کہنا یہ ہے کہ حدیث کے اندر جو یہ بات کہی گئی کہ اس کا خون حلال ہے ان تین قسم کے لوگوں کا, شادی شدہ زانی اور قتل کے بدلے قتل اور ایسے ہی مرتد ہونے والے کا, تو اس کو سزا حکومت دے گی, نہ کہ انفرادی طور پر کوئی دے گا. عام انسان نہیں دے سکتا, عام انسان نہیں دے سکتا, ورنہ یہ فتنہ اور فساد کا باعث ہے. اور اللہ نے فتنے کو قتل سے بڑا گناہ قرار دیا ہے قرآن مجید کے اندر, والفتنہ تو اشد من القتل, قتل سے بھی بڑا گناہ ہے. تو اس میں انسان کو نہیں پڑنا چاہیے. اگر اسلامی حکومت نہیں ہے تو اس کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دے, چھوڑ دے, اللہ رب العالمین اس کے ساتھ جو معاملہ کرنے والا ہے کرے. اگر اسلامی حکومت ہے تو اسلامی حکومت اسے سزا دے گی. بہرحال ایک مسلمان کی عزت, اس کا خون اور اس کا مال, اس کی حرمت کتاب و سنت نے بتائی ہے ہمیں, اس کا ہمیں اعتراف کر کے ان کی قدر کرنی چاہیے, نہ کہ ان کو پامال کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ رکھے. مطلب کوئی بھی جرم کرتا ہے تو اس جرم کی سزا عام انسان نہیں دے سکتا ہے. اگر اسلام میں حکومت ہو تو ہی اس جرم کی سزا دے سکتی ہے, اور عام لوگ کوئی اس کو نہیں دے سکتے ہیں. اگر حکومت نہ ہو تو پھر توبہ کا دروازہ کھلا ہے اور اللہ اس کو موقع دے رہا ہے. بالکل, ماشاء اللہ, سبحان اللہ, شیخ نے بہت ہی واضح انداز سے بتا دیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو آسان اسلام کو آسانی سے سمجھ کر آسانی سے عمل کے توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیراً۔